بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام إلى يوم القيامة. أما بعد، حضرات أكابر اور پورے ملک کے کونے کونے سے تشریف لانے والے حضرات ارباب مدارس، حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی القاسم صاحب دامت برکاتہ، محترم دارالعلوم دیوبند اور شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند کے وقی ترین فقہ صدارت، اور حضرت استاد مکرم حضرت مولانا سید محمد ارشد مدنی دامت برکاتہ صدر مدرسۃ دارالعلوم دیوبند کہ ان قیمتی ارشادات کے بعد اب یہ جو تجاویز پیش ہو رہی ہیں، یہ تجاویز ہی نہیں، ان کا ایک ایک جملہ انتہائی جامع ہے. ضرورت ان کی تعریف ہی نہیں ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم بحث کر کے جائیں کہ ان تجاویز میں جو کچھ ہمیں بتایا جا رہا ہے اس پر ہم بن نعان عمل کریں، اور اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ اس میں کوئی کوتاہی ہوتی ہے تو مدارس کو خارجی یا داخلی سطح پر جو بھی مشکلات ہیں ان مشکلات کا ایک بڑا سبب خود ہماری اپنی کوتاہی ہوگی. یاد رکھنا چاہیے وہ درخت جو اندر سے قوی ہو باہر کے ہوائیں اسے نہیں گرا پاتی، لیکن جب درخت اندر سے سوکھنے لگتا ہے تو بھی باہر کی تیز و دھند ہواؤں کا مقابلہ نہیں کر پاتا. وقت نہ لیتے ہوئے میں اپنے ٹوٹے پڑے الفاظ میں تائید نہیں بلکہ اپنے لیے بھی اور اپنے تمام ساتھیوں سے بھی یہ درخواست کرتے ہوئے کہ ہم یہ ارادہ کر کے جائیں گے کہ تباہ تجاویز کے ایک ایک جملے پر بھرپور انداز میں عمل کریں گے، اور اپنے ساتھ مربوط اپنے تمام مدارس کو عمل کرانے کی کوشش کریں گے. اللہ ہماری اداروں میں ہمارے عزائم میں قوت عطا فرمائے اور توفیق عطا نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.